اور بس بندہ یہ کہنے پہ مجبور ہوتا ہے کہ آنکھ والا تیرے جو من کا تماشا دیکھے، آنکھ والا تیرے جو من کا تماشا دیکھے، دیدائے طور کو کیا نظر آئے وہ کیا دیکھے، دیدائے طور کو کیا نظر آئے وہ کیا دیکھے۔ سامعین گرامی، جناب قاری شاہی محمود صاحب پڑھنے کے دوران بابا جان کی وجہ سے کی کیفیت ہو گئی ہے، اللہ پاک آپ پر اپنا کرم فرمائے۔ ماحول جو ہے یہ اسی دن حق یہی ہے جیسے بابا جان نے فرمایا، استاد بھی نہیں کروا دیا، یہ اسی یہی سلسلہ جاری رہے۔ سبھی احباب کی گزارش ہے کہ آپ لوگ ٹرائی کر تشریف فرما رہے اور یہ سارے کے سارے تاج ہیں، یہ میرے سرکار کی نوکری کا پیام ہے جی، یہ میرے سرکار کی نوکری کی مہربانیاں ہیں کہ کوئی نوکر ہوتا ہے اس کی نوکری کا لیٹر کسی فیکٹری سے آتا ہے، کسی کی نوکری کا لیٹر فیکٹری سے آتا ہے، کسی کی نوکری کا لیٹر بینک سے آتا ہے، کسی کی نوکری کا لیٹر وزیر اعلی ہاؤس سے آتا ہے، کسی کی نوکری کا لیٹر اسلام آباد سے آتا ہے۔ ارے مبارک ہو نبی کے نوکروں، تمہارا اپوائنٹمنٹ لیٹر مدینے سے آتا ہے، تمہاری نوکریوں کے لیٹر مدینہ پاک سے آتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان گدائیوں کو، ان نوکریوں کو سلامت رکھے کہ جب تک ٹکے نہ تھے۔ ارے آج دنیا تاج پہنا رہی ہے، آج دنیا تاج پہنا رہی ہے، اور جب تک ٹکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک ٹکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا۔ میرے آقا آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، اور حضور ہی نگاہوں سے تراشا ایک سلاکار آپ کی سماعتوں کی نظر ہے۔ دعوت نعت پیش کر رہا ہوں صاحبزادہ تیمور سلطان مدنی بھائی کو کہ برائے جنم شریف لائیں اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلام عقیدت محبت کے ساتھ پیش کروائیں۔ جناب تیمور سلطان مدنی بھائی، سبحان اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، پہچان ہاں
میں امی سرکار دا میں نوکر ہاں سرکار دا نوکر بن کے نوکر بن کے ہم
ਇਸੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਸਾਰੀ ਆਖੋ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਦੋਨਾਂ ਤੋਂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਮਿੱਟੀ ਮੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ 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 ਲੋਰੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਕਲਾਮ ਵਿੱਚ ਕਲਾਮ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਚੰਦ ਚਾਸ ਮਾਤ ਕਰੋ ਮਾਤ ਕਰੋ ਸੋਹਣਾ ਠਾਰ ਗਈ ਠਾਰ ਗਈ ਦਿਲ ਠਾਰ ਗਈ।